नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे मोहतरम भाइयों, दोस्तों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़ुसूसन आज मेरा ये बयान उन बच्चों के लिए है, उन बहनों और भाइयों के लिए है जो अपने वालिदैन के नाफरमान है। शादी करने के बाद फिर अपने वालिदैन को छोड़ देते हैं, उनके नाफरमान बन जाते हैं, उनके अखराजात में हाथ नहीं बढ़ाते, उनके सेहत का ख्याल नहीं रखते, नरम लहजे के साथ उनके साथ बात नहीं करते और नाफरमानी करते हैं। अपने माँ बाप को पीठ दिखाकर बीवियों के पीछे पड़ जाते हैं, दुनिया के रौनकों में घूम जाते हैं। तो उन लोगों के लिए आज मेरा ये बयान है, और मेरा ये बयान आज इसलिए है कि आज मैंने एक बुजुर्ग को सुन लिया। आज मैंने एक बुजुर्ग को सुन लिया, अल्लाह की कसम दिल चीर करके रख दिया, टूटे टूटे करके रख दिया कि वो बाबा जी इस उम्र में, जिसकी उम्र 80 बरस से ज्यादा है, इस गर्मी में तड़पा देने वाले सूरज के नीचे वो बाजारों में फिर कर 10-10 और 20-20 रुपए वाली चीज एक के सामने लेकर जाते हैं, मुझसे ये खरीद लो, मुझसे ये खरीद लो, मुझसे ये खरीद लो। आपको तरस नहीं आता कि अपने 80 बरस से ज्यादा उम्र के वालिद को बाजार बेचकर, उससे मेहनत और मजदूरी करवाकर खुद अपनी बीवी के साथ एक साइड हो जाते हो, तो क्या आपको अल्लाह से खौफ नहीं आता? आप अल्लाह से डरते नहीं हैं? आप अपने मुस्तकबिल से नहीं डरते कि आज तो मेरा ये बाप है और मैं बेटा हूं, ये बाप है, ये मां है, लेकिन मैं भी आने वाले वक्त में बाप बन जाऊंगा, बेटी मैं मां बन जाऊंगी, ये नहीं सोचते। अब आगे आदमी ने उससे पूछा, बाबा जी आप इस उम्र में, इस गर्मी के मौसम में मेहनत मजदूरी करते हैं, क्या आपके बच्चे नहीं हैं? क्या आपके बच्चे नहीं हैं? बाबा जी ने क्या अजीब कहा, वो बेटे मेरे 2 बेटे हैं और मैंने उसकी शादी करवा दी है, और शादी करके ही वो अलग हो गए और मुझसे दूर हो गए, एक अलग घर में रह रहे हैं, इस खौफ से कि कभी मां और बाप खाना ना मांग ले, जूते ना मांग ले, कपड़े ना मांग ले, जेब खर्च ना मांग ले। वो एक साइड पर हो गए, बस अब हमारा और कोई सहारा नहीं है, इसलिए मैं सारा दिन अब मेहनत करके अपने बीवी के लिए और अपने छोटे बच्चों के लिए, वो पेट भरने के लिए कुछ पैसे कमाने की कोशिश करता हूं। तो कभी कमा लेता हूं, कभी नहीं कमाता, कभी भूखे रह जाते हैं, कभी खा लेते हैं, कभी कम खा लेते हैं, कभी पेट भर कर खा लेते हैं, बस जिंदगी है, चल रही है। ये बात सुनकर मेरा तो दिल टूट गया कि एक मुसलमान होकर, जिसने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत का दावा कर रखा है और शहादत दी है कि मैं अल्लाह का बंदा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं, लेकिन फिर उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के फरमान की खिलाफ वर्जी की, उस पर गौर नहीं किया, अमल नहीं किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है और बार बार फरमाया है, वह बिल वालिदैन एहसाना, अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, अपने वालिदैन के फरमान बरदार रहो,
پھر اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس روایت کو نہیں سنا کہ صحابی نے پوچھا اے اللہ کے رسول سب سے بڑا گناہ اس دنیا میں کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ جس کو جتنا بھی زیادہ اور بڑا گناہ ہو چاہے تو معاف کر سکتا ہے، معاف کر لے گا، لیکن شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ سوال کرنے والے نے اگلا سوال پوچھا اے اللہ کے رسول اس کے بعد؟ تو ایک گناہ بتا کر تیسرے نمبر پر فرمایا وعقوق الوالدین، وعقوق الوالدین، کہ شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ وہ والدین کی نافرمانی ہے، ماں باپ کی نافرمانی ہے۔ تو کیا آپ نے قرآن پاک کے ان آیتوں کو کبھی سنا نہیں؟ آپ نے اپنے پیغمبر کے ان اقوال کو کبھی سنا نہیں؟ اس فرمان کو کبھی سنا نہیں؟ کبھی کسی عالم سے جمعے کے بیان میں بھی نہیں سنا ہے؟ کبھی کسی تبلیغی سے نہیں سنا؟ کبھی اپنے کسی اور بزرگ سے نہیں سنا کہ والدین کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کیا جاتا کہ شادی، اب ذرا سوچ لے، انہوں نے پیدا کیا، انہوں نے بڑا کیا، انہوں نے آپ کو پالا، انہوں نے آپ کو پوسا، انہوں نے آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے گیا، آپ کا علاج کیا، آپ کے کپڑوں کا بندوبست کر لیا، آپ کے لیے جوتوں کا بندوبست کر لیا، آپ کے جیب خرچ کا بندوبست کر لیا، انہوں نے آپ کو پڑھایا، انہوں نے آپ کو لکھایا، انہوں نے آپ کو سکھایا، اور پھر جب ان کی باری آ گئی تو آپ نے اپنے بستر گول کر کے اپنے والدین کو بے سہارا چھوڑ دیا اور جا کر اپنے بیویوں کے بغل میں چھپ گئے۔ شرم آنی چاہیے ایسے اولاد کو کہ آپ اس شام کو کھانا کس طرح کھا لیتے ہیں جس شام آپ کے والدین بھوکے رہتے ہیں۔ آپ اپنے جیب میں لاکھوں اور ہزاروں روپے لے کر کیسے گھوم سکتے ہیں جبکہ آپ کا باپ 80 برس کے عمر میں بھی بازار میں ایک شخص کے پاس کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے مجھ سے یہ چیز خرید لو، مجھ سے یہ چیز خرید لو؟ تو کیا آپ کو شرم نہیں آتا؟ ذرا بھی اللہ سے ڈر نہیں، ذرا بھی جہنم سے خوف نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات، ماؤں کے پیروں تلے جنت ہے۔ اگر آپ نے جنت جانا ہے تو اپنے ماں کے سامنے جھک جاؤ، اپنے ماں کے سامنے جھک جاؤ۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باپ تو جہنم کا دروازہ ہے، یا اس کو توڑ دو یا اس کو بند رہنے دو۔ مطلب اگر نافرمانی کرو گے تو یہ دروازہ ٹوٹ جائے گا، جہنم میں چلے جاؤ گے۔ اگر اس کا فرمان بردار رہو گے تو یہ دروازہ بند ہی رہے گا اور آپ جنت میں چلے جائیں گے۔ لہٰذا اگر آپ کے والدین زندہ ہیں تو ان کی خدمت کرے، ان کو کھلائے، ان کو پلائے۔ اگر بیوی یہ سب کچھ نہیں کرتی تو اس کو مجبور نہ کرے، بہو کو مجبور نہ کرے، بیوی کو مجبور نہ کرے، کسی کی بیٹی کو مجبور نہ کرے اپنے والدین کی خدمت پر، لیکن کم از کم آپ کا تو یہ حق اور ذمہ داری ہے۔ بیٹے کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کی خدمت بھی کرے اور اس کے اخراجات کو بھی برداشت کرے، نہیں تو کل یہ سب کچھ ہمارے اوپر بھی آنے والا ہے۔